پاکستان مسلم لیگ فنکشنل سندھ کے نائب صدر سابق وفاقی وزیر ایم این اے فقیر جادر منگریو انتقال کر گئے۔ پاکستان مسلم لیگ فنکشنل سندھ کے جنرل سیکرٹری سردار عبدالرحیم کا ان کے انتقال پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ سردار عبدالرحیم کا کہنا تھا کہ فقیر جادر منگریو ایک مرد ہر مجاہد اور پارٹی کے سرمایہ تھے۔ فقیر جادر منگریو کے انتقال سے فنکشنل لیگ کا ہر کارکن غمزدہ ہے۔ دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔